हो गया साडा जनाब चौधरी बंदा, साडा MPA, साडा MNA, साडा सरदार ते साडा वडेरा ए फौत हो गया ना। हुण की गल है, हुण मियां नू बुलाओ ना, साडे अब्बे नू आके गुसाली दे देना। अजीब बात है, जायदाद पुत्र तकसीम करना, जायदाद तियां तकसीम करना। जे गुसल दीवारी आ जाए मियां नू बुलाओ ना, मौलवी नू बुलाओ ना, आके साडे अब्बे नू गुसली दे देना। ना ना दोस्ता, अपने आनू आप गुसल दे आकर, ते आप गुसल देगा तसलियां नाल गुसल देगा। अल्लाह पाक आसमान ते बैठे तेरे ते राजी हो जाएंगे ना। अल्लाह अकबर अल्लाह। इनू जनाब गुसल दे दिता गया है, गुसल भी मियां ने दिता है। गुसल दे के फिर करन की लगे ने ना, मौलाना कहंदे ने ओ फिर दे के गुसल गल विच कफनी जा पाईया, लै ओ वीरा तेरी अयो ही कमाईया। और छोड़ के चले तेनो बहना ते भाईया, किसे भी साथ कीता नाई। और माई बचारी इस दी कुपी हो जावेगी, जवान जो टुर गया है। और माई बचारी इस दी कुपी हो जावेगी, बीवी बचारी डाडे दुख उठावेगी। मार के तत मत बाल वल चावेगी, या करेगी नकाह कित होर थाई। क्यों उड़ गया तोता जेड़ा बोलियां सी पावदा, रह गया पिंजरा खाली हुन डर पे आमदा। ओ सके तो सका कोई हाथ नहीं लामदा, टुट गए न रिश्ते दूर ताई। इन गुसल दे दिता गया है, इन 4 रुपये उथे पई है, कफनी इनू पहना दी गई है ना। अल्लाह अकबर अल्लाह। इनू नहलाया गया है, इनू चिट्टे कपड़े पहना दिते गए ने। ते बड़ी बड़ी दूरों लोग आंदे ने जनाजा पढ़न वास्ते। कोई किथों आया, कोई किथों आया है जनाजा पढ़न वास्ते। इहदा जनाजा पढ़िया गया है, फिर एक होर बात लग जाती है। और फिर आखन ज़ियारत कर लो आखिरी वार जे, और देर ना करो इस दी कबर तैयार जे। आए फिर वेखन सुनो दोस्त ते यार जे, वेखन प्यारे प्यारे ताई। फिर अपने भी मुंह वेंदे ने, बखाने भी मुंह वेंदे ने। कदे किसे नहीं आखिया मैनू दे हाथ विखाओ, हाथ की हो जाने, इंदे मैनू पैर विखाओ ना, इंदे पैर की हो जाने। नहीं नहीं दोस्ता, मुंह आके तेरा वेखणगे, अपने भी वेंदे ने, बखाने भी मुंह वेंदे ने ना। ये जनाब जनाजा बढ़ा दिता गया है ना। ये दूरों बंदा आया, आ मेरी गल सुन ली, नोट करके ले जाई। असी लोगां दे जनाजे पढ़दे पढ़ांदे किन्नी देर गुजर गई है ना। मौलवी नूं ते सर उसने जाने दुआवां आंदियां ने, जेड़े बंदे वैसे आके हुण जनाब हाथावाना कोई बंदा फौत होया यार, किया किसे और शहर अंदर असी गड्डी करवा के, कार करवा के असी मुंह ते पहुंचने जनाजा पढ़न वास्ते। यार जनाजे ते जाना है, जे चलो जनाजे दियां दुआवां नहीं आंदियां, इन्नी दूर खे खान जाना ही, वो नक रखन तू जाना है, अपना मुंह रखन तू जाना है। यार फलाना नहीं आया, फलाना नहीं आया, साड़ियां फौतगियां भी नाम दियां रह गईयां।
ساڑیاں خوشیاں بھی نام دیاں رہ گئیاں. او خدا را میرے بھائیو انہاں نو یاد کر لو نا, اے دعاواں یاد کر لو. کیوں نہیں جے کر دے یارو, کیوں نہیں جے کر دے؟ مر جانا ہے, جہان چھڈ جانا ہے, تو بھی جانا ہے میں بھی جانا ہے. آج جویں دا تو لوگاں دے جنازے پڑھ کے آنا ہے, کالوں تیرے پیچھے بھی او جے آ کے کھڑے ہون گے نا. اگر لوگاں دے پیچھے کھڑے ہو کے تو جنازہ پڑھیاں ہے تو دعاواں کیتیاں ہیں, اللہ مغفر لی حینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا. یہ دعاواں پڑھیاں ہیں تے کالوں تیرے پیچھے آ کے لوگ پڑھن گے نا. دعاواں یاد کر لو نا, دعاواں یاد کر لو. سانو دعاواں ہی نہیں آندیاں. میں مجمع اندر کسے نوجوان نو کسے بزرگ نو کھڑا کر لاں, الا ماشاءاللہ دعاواں کوئی سناوے, ورنہ کسے نو دعاواں یاد ہی کوئی نہیں. کدے دھیان ہی نہیں ماریا, کدے سوچیا نہیں کہ اسی بھی مر جانا ہے, ساڈا کی بنے گا. اللہ میری توبہ غور کرنا, اندے وچ انیاں بھی طاقتاں کوئی نہیں. اے اپنے آپ قبرستان جا سکے نا, اینو جناب موڑیاں تے چا دیتا گیا ہے نا, چار پائی تے اٹھا لیا گیا ہے. اکثر بندے کہندے نے نماز پڑھ دے نہیں, دعاواں آندیاں نہیں, جا منجے نو ہاتھ لان گے کہن گے کلمہ شہادت, کلمہ شہادت اسلام اندر ہے ہی کوئی نہیں. اے تو تے میں بنایا ہے, ایویں ہی کلمہ شہادت شہادت پتہ ہی کنوں کہندے نے, ایویں نہ کہہ دیا کر, ایویں بلارے نہ کر دیا کر. کلمہ شہادت, کلمہ شہادت اے نہ اسلام اندر ہے نہ قرآن اندر ہے. اپنے کول ٹسلا بنایا ہے, جا ہاتھ لانا ہے تے کلمہ شہادت سن لے دھیان نال. کلمہ شہادت تک کہنا ہے جڑا میت دا حق سی او ادا نہیں ہو کیتا, او کنے ادا کرنا سی. دعاواں نہیں ہو پڑھیاں, او کنے پڑھنیاں سان. اللہ اکبر اللہ, اندے وچ انیاں بھی طاقتاں نہیں ہے. اے قبرستان ہی جا سکے نا, این اٹھایا گیا ہے قبرستان پہنچایا گیا ہے. اگے لوگ کہندے سن سیر تے ہو جاؤ, چودھری آ رہے ہیں, سردار آ رہے ہیں, ایم پی اے آ رہے ہیں, ایم این اے آ رہے ہیں, وزیر آ رہے ہیں, وزیر اعلیٰ آ رہے ہیں. ہن نام ہی بدل گئے نے, ہن لوگ نہیں آندے سردار آ رہے ہیں, ہن لوگ آندے نے سیر تے ہو جاؤ میت آ رہی ہے. اندے نام ہی بدل گئے نے. قبرستان اے پہنچ گیا نام, قبر اندر اینو لادی لام لگ دینے. اوتے ہر بندہ ہی چودھری ہے, ہر بندہ ہی پھنے کھائے. جنہوں نمازی بندہ ہوئے نام, انہوں نمازی ساتھی قبر دے اندر اتارن. ہر بندہ نہ سر دے وے, ہر بندہ آگے نہ ہوئے. میں سمجھنا ماں نمازی ہوئے, وضو کیتا ہوئے, اللہ اکبر اللہ, تے قبر اندر لادی لامن تے لادی قدروں لانا ہے. سیڑ پرنے تو لان دینا, حدیث دے مطابق پیرا علی سیڑ تو میت نو اندر داخل کرنا ہے, یعنی کہ قبر نام اے سیڑ تو سیدھا گل جا کے دفن کرنا ہے نام. لادی لا دیتی جائے گی تے لانی کیویں, بندے کہندے نے پھاڑ لو پھاڑ لو, اگوں پھڑو نام, تو پیچھوں پھاڑنا, تو لگ دو پھڑنا. آپ قبر اندر اینو اتار دینے, قبر لادی لا دینے آئے. دعا کسے نو نہیں آندی, نبی پاک نے فرمایا ہے ایتھے پڑھنا ہے بسم اللہ علی ملت رسول اللہ, بسم اللہ علی ملت رسول اللہ, بسم اللہ علی ملت رسول اللہ. اے جناب سیڑھی بڑی دور تک جائے گی. سارے بھائیوں نے میرا پیغام ہے, یہ دعاواں
بیان کر لو تے دفن کر دیو نا سلیپاں پا دتیاں گئیاں نے منا من مٹی پا دتی گئی ہے ہن معاملہ اللہ دی سپرد ہے ہن معاملہ اللہ دی سپرد ہے اے قبر بڑی اوکھی کاٹی ہے بڑی اوکھی کاٹی ہے اللہ سونے آن سارے آمین کے آجے سارے بولے آجے اللہ سونے آن اسی گناہگار بندے خطا کار بندے اللہ دعا کرنے آن سانو عذاب قبر تو محفوظ فرما کے جنت دا مہمان بنا دیں اللہ